अस्सलाम वालेकुम गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। आई होप आप सब खरीय सेंगे। जिन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया मत भूलना और बेल आइकन को जरूर प्रेस करना, चूँकि ऐसी वीडियो आप आते रहेगी। सबसे पहले वीडियो अच्छे लगे वीडियो को लाइक करिए, शुक्रिया। आज के मेरे वीडियो कोई व्लॉग नहीं है, लेकिन एक व्लॉग है मेरे छोटे भाई का जो मेरे उसने मेरे लिए बनाया था। रियाज से जद्दा वाया जद्दा से लाहौर मेरे लिए एक क्रैप की वीडियो बनाया है। थोड़ा नॉर्मली बनाया था, कुछ ज़्यादा नहीं है। तो ये मेरी वीडियो बनाया था भाई ने। जो लोग सऊदी अरब से पाकिस्तान आने जाते हैं, उन लोगों के लिए मैं आपको बता दूं क्या क्या चीज़ रिक्वायरमेंट होती हैं। उन लोगों के लिए रिक्वायरमेंट होती हैं तवक्कलना बनाना पड़ता है, वहाँ का वैक्सीनेशन बनाना पड़ता है, और बस दो चीज़ है वहाँ पे आपको मुकम्मल करना, वैक्सीनेशन तवक्कलना ये बनाना होता है, और आपको कोरोना टेस्ट कराना होता है 48 आवर्स के। जिस एयरलाइन पर जाते हो, या आप PIP जा रहे हो या सऊदी एयरलाइन पर जा रहे हो, ये चीज़ जो रियाज से जद्दा से वाया लाहौर से। अब ये वीडियो देखें तो आपको मज़ा आएगा। تقتضي قوانين الهيئة العامة للطيران المدني التقيد بالإشارات المضاءة واللافتات الملصقة واتباع توجيهات الملاحين والانتباه لعرض تعليمات السلامة التالية. يرجى التأكد من وضع الأمتعة اليدوية في الأدراج العلوية وإغلاقها بأحكام مع اتخاذ الحيطة والحذر عند فتح الأدراج العلوية تفادياً لسقوط الأمتعة ووضع المتعلقات الشخصية الصغيرة تحت المقعد الذي أمامكم. يمنع وضع الحقائب في الممرات أو عند مخارج الطوارئ. لسلامتكم يجب وضع الأجهزة الإلكترونية المحمولة مثل الهاتف المحمول والأجهزة اللوحية والأجهزة اللاسلكية وأجهزة التحكم عن بعد طوال الرحلة. يرجى إبلاغ أحد ملاحي المقصورة قبل استخدام أي أجهزة إلكترونية أخرى. في حال سقوط جهازك الإلكتروني داخل المقعد يرجى عدم تحريك المقعد وإبلاغ أحد ملاحي المقصورة. يجب على الأنف والفم، ضع قناعك أولاً، ومن ثم يمكنك مساعدة الآخرين في وضع أقنعتهم. أبق القناع إلى أن يبلغك ملاح المقصورة بنزعه. في حال الهبوط باضطرار إلى الطائرة ضرورياً ستضاء الممرات بأنوار ترشد.
यही सीन होता है जब एलिवेटर पे चल जाओ, जब वो बंद हो जाए। Next station, international departure. المحطة القادمة محطة المغادرة البرية. Next station, international departure. المحطة القادمة محطة المغادرة البرية. Okay, train over here. So we will go in train. Now, let's go. Exits and bulkhead areas are clear. For safety reasons, any portable electronic devices, such as mobile phones, tablets, and laptops, should be in flight mode, and the use of wireless devices and remotely controlled devices is strictly prohibited. If your electronic device dropped into the seat, do not move the seat and inform the flight Allah.
بات ہو جاتی ہے نا کہ ہم لوگ اترتے ہیں اور جب سامان کا رش لگ جاتا ہے نا تو پھر یہ حال ہو جاتا ہے. اتنا تو دو سامان آئے ہیں, باقی کا پتہ نہیں کون سے جنم میں آئے گا. یہ بڑی مشکل سے ڈھونڈ کے لے کر آیا, پیچھے گرا ہوا تھا. ہاں جی, ویڈیو کیسے لگی ہے؟ ریاض سے جدہ, جدہ سے بایا. اچھی لگی ویڈیو, آئی ہوپ آپ کو اچھا بھی لگا. اچھا لگے ویڈیو کو لائک کریے. تو یہ ہے ویڈیو میرے بھائی نے بنایا تھا, ریاض سے جدہ, جدہ سے وایا لاہور. ویڈیو بری تو ہے لیکن میرے حساب سے میرے بھائی نے ویڈیو اچھی بنائی, بہت زبردست بھائی نے ویڈیو بنائی تھی. تو بھائی آئے تھے پاکستان میں, کوئی ایجنٹمنٹ تھا, آپ کو دکھایا بھی تھا. اگر نہیں دیکھا ہو یہاں پہ کارڈ آئے, اس کو کلک کریے اور انجوائے کرو, اس کو لائک کریے. تو اس ویڈیو کو بھی لائک کریے. تو میرے بھائی گئے تھے, پہلے میرے امی گئے تھے, سوری پہلے میرے ابو گئے تھے, ابو کے بعد پھر میرے چھوٹے بھائی گئے تھے, چھوٹے بھائی کے بعد پھر میرے امی ابو گئے تھے. ابو گئے تھے پی آئی اے سے, میرا چھوٹا بھائی بھی سی پی آئی سے گئے تھے, اور میرا امی ابو اس سے بھی پی آئی پی گئے تھے. لیکن یہ میرے ابو افغانستان سے گئے تھے, وہ 15 دن سے کوارنٹائن کیے تھے. میرے سب سے چھوٹے بھائی ریاض سے 5 ڈے کوارنٹائن کیا. میرے امی اور چھوٹی بہن سے بھی 5 ڈے کوارنٹائن کیا تھا. تو میرا چھوٹا بھائی کو وہی چیز ریکوائرمنٹ تھا, آپ کو توکلنا ایپ, پھر آپ کو ٹیسٹ ری انٹری ویزا, پھر ویکسینیشن, اور بس یہ چیز تھا. اور آپ کو کچھ ایئر لائن کی پالیسی وہ آپ کو فالو کرنا ہوتا, بس یہ ہو گیا. میری امی کا وہی سیم پروسیس جو میں آپ کو پہلے بھی بتایا تھا, یہ چیز تھا. تو الحمدللہ خیریت سے پہنچ گیا. پھر سننے میں آ رہا ہے فلائٹ پھر سے بند ہو رہا ہے. آج کا موسم دیکھ رہے ہو کتنا دھند ہے, کافی دھند ہے. آج کا موسم ٹھنڈی ہوائیں ہے, تو موسم تھوڑا ٹھیک ہے, لیکن دیکھے جائے پچھلے 3-4 دن سے بارش ہو رہی تھی, تو کافی لوگوں کو نقصان بھی ہوا تھا, آپ نے دیکھا ہوگا خبروں میں یہ چیز ہے. تو آج ہمارا موڈ تھا باہر جانے کا, لیکن انفارچونیٹلی نہیں جا چکے کیونکہ موسم اتنا خراب ہی ہے. تو اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگے, ویڈیو کو لائک کریے, شیئر کریے, کامنٹ کرو, اور چینل کو سبسکرائب کیے مت بھولنا. دعا میں رکھنا, ان شاء اللہ اگلی ویڈیو کا انتظار رکھیے.